हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। तो आज जो हम वीडियो देखने वाले हैं वो होने वाला है बड़ा ही मज़ेदार। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और हाँ, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से वीडियो के लास्ट में। सर आपका असल नाम तो नॉन मुस्लिम वाला है। हेलो। जी जी। हेलो। मुसलमान नहीं है ना आप? हेलो। मोहम्मद अशरफ। हेलो। जी। जी जी साहब। बताएं मुसलमान है सर। साहब आप? जी मुस्लिम हूँ। सर पाकिस्तान से इंडिया से हैं? इंडिया से हूँ। बेहतरीन। ईद मिलादुन नबी सेलिब्रेट किया अभी रिसेंटली आपने? जी जी। माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या किया सर इस दिन आपने? सजावट वगैरह हुई और बाकी जो घरों पर सजावट जुलूस सर थोड़ा वगैरह सा और ऊंची बाकी बोलिए सर। मुंह में ना बोलिए, जरा मुंह खोल के बोलिए प्लीज। अरे आप सर लाइव मुंह में हैं। नहीं खोल आपकी आवाज सही मुंह तरीके से लोगों को आएगी तो समझ लगेगी लोगों को कि आप क्या कह रहे हैं। मुंह में नहीं बोल रहा हूँ थोड़ा। तो ऊंची बोले सर। जी जी। बताइए सर क्या पूछना। सर हेलो। पूछना मुझे ये है कि आपने भी कल 12 रबीउल अव्वल मनाया, करेक्ट? जी जी। मोहम्मद 12 रबीउल अव्वल के पैदा हुआ, ये कहाँ से आपको पता लगा? ये तो मुफ्ती और जिन्होंने बताया वो उनके थ्रू पता लगा, वैसे ही अभी हम जो आपने है किसी उसको मुफ्ती से फॉलो कर कहा है रहे कि हैं। इसका सही रेफरेंस दें नहीं आपको? नहीं कहा। नहीं क्यों नहीं कहा। कहा? मैं यहाँ पे पहली आपको जुबान। दिखाऊं, मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं कुछ जी भी, जी। तो क्या आप मुझसे रेफरेंस मांगेंगे? जी मांगेंगे। तो मुफ्तियों से क्यों नहीं मांगते आप लोग? नहीं मांगते भी हैं तो बस वो इग्नोर कर देते हैं ना उस चीज को। तो इसका मतलब है कि आपका इस्लाम झूठ पे पनपता है ना? अब इस नॉलेज के ऊपर है, इतना नॉलेज तो नहीं है मेरे को। नहीं तो सर बट वही बात जानकारी है ना, देना देखिए चाहता जब हूँ। आपके किसी भी स्कॉलर को जानकारी मिल नहीं नहीं पता, पाती ठीक है। जब आपके किसी भी स्कॉलर को नहीं पता कि मोहम्मद असल में पैदा किस तारीख को हुआ, लेकिन आप लोग एक तारीख को मनाना शुरू कर देते हैं, तो मुझे जी। बताइए कि कैसे पता लगेगा आप लोगों को या मुझे कि झूठ कौन बोल रहा है? इसका मतलब है आपके स्कॉलर झूठ बोल रहे हैं ना? जी। तो आप झूठ पे पनप रहे हैं इस्लाम को। तो आप बताइए सर कब पैदा हुए, क्या है आप थोड़ा बता दीजिए ना। किसी डंगर को पता ही नहीं है मोहम्मद कब पैदा हुआ। कोई कहता है 10 को पैदा हुआ, कोई कहता है सेकंड को पैदा हुआ, कोई कहता है 8 को पैदा हुआ, कोई कहता है 17 को पैदा हुआ, कोई कहता है एलिफेंट के साल में पैदा हुआ, कोई कहता है एलिफेंट के 10 साल बाद पैदा हुआ, कोई कहता है एलिफेंट के 23 साल बाद पैदा हुआ है, कोई कहता है एलिफेंट के 40 साल बाद पैदा हुआ है, कोई कहता है रमजान में पैदा हुआ है। आपके किसी स्कॉलर को पता ही नहीं मोहम्मद पैदा कब हुआ है। अब तो फिर मैं तो सवाल करूंगा, क्या मोहम्मद पैदा हुआ था? और फिर मेरे दिमाग में भी यही सवाल आ रहा है, पैदा हुए भी नहीं हुए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो जरा आयतुल कुर्सी नहीं। सुना दें इसी बात पे। अरे सर आयतल कुर्सी याद नहीं, बाकी याद है। अच्छा चलें, और फिर कुछ ऐसा सुन करें लीजिए। अत्तहियात सुना दें। अत्तहियातुल्लाहि वस्सलावातु बतय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्सॉलिहीन अशहदु अन ला अल्हम्दुलिल्लाह, चलें फिर इलाहा। ठीक हो गया। तो सर जी, अगर आप एक मुसलमान हैं और आपके पास अच्छा आपके सर, नबी का एक कुछ मैं ये कह रहा मौजूद ही हूँ कि नहीं है। मोहम्मद अशरफ नाम का एक कोई और आते हैं सर। तो आप लोग मुझे उसमें काउंट करते हैं कि शायद वही हूँ। कई बार साहिल साहब ने कहा, बोले डंगर फिर आ गया। नहीं, तो मैंने तो नहीं बोला थोड़ा ना। देख ली। आपको उसमें काउंट तो नहीं किया साहिल ना। साहब ने साहिल साहब ने बोला कर था। लिया होगा, कोई बात नहीं, इंसान से गलती होती है ना। वो मोहम्मद थोड़ी था कि उससे गलती ना हो। वैसे तो मोहम्मद ने भी बहुत ढेर सारी गलतियां की हैं। नहीं। अरे आप तो काम आपने कैसा इस्लाम छोड़ रखते हो। दिया या इस्लाम में नो। है? नहीं इस्लाम में हूँ, नमाज पढ़ता तो हूँ। जब आपका नबी जो है
اس کا پتہ ہی کچھ نہیں ہے تو پھر آپ اسلام میں کیا کر رہے ہیں؟ نہیں میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں، جو آپ بتا رہے ہیں کوئی پتہ ہی نہیں ہے، تو وہی پوچھ رہا ہوں کب پیدا ہوا پھر؟ اچھا آپ کو پتا ہے کہ محمد پیدا ہوا تو اس کو فوراً ایک عورت کو دے دیا گیا تھا، لے جائے اس کو جا کے. جی آپ نے کہا سر 2 سال بعد پیدا ہوئے والد صاحب 2 کے یا 4 سال ایکسپائر. بعد. اس کے لیے میری ویڈیو ہے دا ریئل ٹروتھ اباؤٹ دا برتھ آف محمد، اردو چینل پہ 2 گھنٹے 30 منٹ کی کمپلیٹ ڈیٹا اس میں دیا ہوا میں نے، وہ آپ دیکھ اچھا لیجئے گا. اچھا آج میں وہ بالکل نہیں کروں گا، وہ میں کر چکا ہوں. ابھی اس کے اوپر 8 گھنٹے کی 2 سٹریمز کی تھی اور ان 2 سٹریمز کو کٹ کر کے 2.5 گھنٹے کے اندر کمپرائز کر کے میں نے ایک ویڈیو ڈال دی ہوئی ہے، جا کے واچ کر لیجیے گا. اب وہ پیدا ہو گیا، اب بات یہ پیدا ہوتے ہی اس کو ایک عورت کو دے دیا گیا. کیوں؟ محمد کی ماں کو دودھ نہیں آ رہا تھا کیا؟ اس بارے میں نالج نہیں ہے سر. سر آپ کو پتہ ہے ایک بات بتاؤں آپ کو، ہمارے پاس پاکستان انڈیا میں نا اگر کوئی لڑکی رنڈی بازی کرے اور ایک باسٹرڈ سن پیدا کرے تو وہ کیا کرتی ہے؟ وہ کیا کرتی ہے؟ ہوں کیا کہنا چاہیے؟ دھندا دھندا نہیں، دھندا کرنے کے بعد ایک باسٹرڈ بچہ پیدا کرتی ہے تو وہ کیا کرتی ہے اس بچے کے ساتھ؟ جی سر بتا دیجیے، کیا کرنے سے مطلب کیا ہے؟ وہ obviously اس کو یا تو کسی انات آشرم میں دے دے گی یا وہ کسی اور بندی کو دے دے گی جی جی جس کا کوئی بچہ ہے جو اس کو دودھ پلا بالکل دے سکتا ہے، دے کچھ گی. کر سکتا ہے، تاکہ وہ جی جی ہمارے علاقے سے غائب ہو جائے. جی رائٹ؟ جی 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 تو اب مجھے بتائیے کہ اگر کوئی ماں اپنا بچہ کسی اور کو دے دیتی ہے تو اس کا کیا آپ کے خیال میں وٹ ڈو یو تھنک کہ کیا اس کے پیچھے ریزن ہو سکتی ہے؟ وہ اپنے آپ کو سیف رکھ رہی ہے وہ. بہترین ستیہ فرمایا آپ نے، اپنے آپ کو بچا رہی ہے. اس نے جی وہ بچہ ایک عورت کو دے دیا اور اسے کہا یہ بچہ لے جا. اب جی آپ کے جی اسکالرز جو ہیں وہ لکھتے ہیں کہ وہ پرفضا مقام پہ بھیج دیا. بھائی پرفضا مقام کیا ہے وہاں پہ؟ سارے مقام پرفضا ہے وہاں پہ. کوئی نون پرفضا مقام کی بھی چیز ہوتی ہے؟ جی جی ہلو سر سر. بتائیے گا. ہاں تھوڑا خیر اس بارے میں نالج تھوڑا کم ہے، باقی تھوڑا کچھ کوئی کوشچن بات آتے نہیں سر، پوچھوں. یہ ہم سر نالج لے رہے ہیں نا، آپ اور میں دونوں مل کے لے رہے ہیں. کیا خیال ہے؟ دیکھیں ہم دونوں اس وقت یہاں پہ مل کے نالج لے رہے ہیں، میں آپ سے نالج لے رہا ہوں، آپ مجھ سے نالج لے رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس زمانے میں گاڑیاں تو نہیں چلتی تھی، ٹرک تو نہیں چلتے تھے، سڑکیں جی تو نہیں بنی ہوئی تھیں، تو ایک چھوٹا سا علاقہ ہے وہ پرفضائی ہوئے گا. مکہ مدینہ میں اور کون سا پرفضا مقام ہونا ہے؟ جی جی رائٹ؟ تو میرے جی بھائی مجھے یہ بتائیے کہ ایک ماں اگر اپنے بچے کو کسی دوسری عورت کو دے دیتی ہے اتنے ہی بچپن میں، تو اس کے پیچھے ریزن آپ کو کیا نظر آ سکتی ہے سوائے اس کے کہ وہ ایک بدبخت قسم کا بچہ ہوگا پراببلی. کیا بولنا ہے سر اس پہ بتائیے. چلے ایسا کرتے ہیں، آپ کی ہیلپ کے لیے کسی کو لیتے ہیں کہ شاید کوئی آپ کی ہیلپ کر سکے. شاید وکاس صاحب جڑے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں. جی وکاس صاحب. وکاس صاحب بھاگ گیا تھے. ہمارے پاس کوئی بندہ جو بار بار آ رہا تھا، امید ہے کہ اب کی بار وہ ہمارے آج کے ٹاپک پہ بات کر سکے گا. جی بھائی آپ چوتھی دفعہ آئے ہیں، چوتھا نام بدل کے، اور آپ ہر دفعہ وہی ہیں. جی سر آپ پہلے آج کی تھوڑی سی بات کرنا پسند کریں گے ابھی کہ نہیں؟
ایک ریفرنس اوکے ٹھیک ہے, بعد میں آپ کو لیتے ہیں, میں پہلے آج کے ٹاپک کو کر لوں پھر آپ کو لیتا ہوں. بیٹھے رہیے بیک سٹیج میں, ویٹ کیجیے. جی راتے صاحب, آپ نے اسلام قبول کر لیا سر؟ اوکے چلے گئے سر. انفارچونیٹلی محمد اشرف صاحب آپ پھنس گئے ہیں, آپ اکیلے ہی ہیں, کوئی آپ کا ساتھ دینا پسند نہیں کر رہا یہاں پہ, کیونکہ ٹاپک بڑا خطرناک ہو گیا یہاں پہ. جی ایسا کریے سر, میں ابھی ساحل صاحب آئیں گے نہیں ابھی, یہ بتائیے. سر ساحل صاحب آئیں گے جیسے ہی وہ فارغ ہوتے ہیں تو وہ آئیں گے. اچھا لیکن دوسری بات یہ سر, میں کسی اور دن جڑتا ہوں, کچھ کوشچن رہتے ہیں مائنڈ میں, وہ انشاءاللہ پوچھتا ہوں آپ سے. چلیے سر, باقی آپ کسی کسی اور اور کو ٹائم جوائن پہ جڑیے کریے. گا, اینڈ میں اسٹریم کے اینڈ میں جڑیے گا تاکہ میرا ٹاپک سارا ختم ہو جائے, پھر میں آپ سے نا گپ شپ کرتا ہوں اس ٹاپک پہ, ٹھیک ہے؟ اچھا تھوڑا سا سر آپ کی طرف سے یہ آتا ہے سننے میں, بڑا گالی گلوچ اور بدتمیزیاں ہوتی ہیں سر, سر ایسا میں اس کو اچھے تھوڑا لوگوں ایسا سے نہیں اچھے طریقے سے سافٹلی. بات کرتا ہوں اور گندے لوگوں سے گندے طریقے سے سر. جی میرا یہ شیوا ہے ہمیشہ, مجھ سے جو اچھے طریقے سے بات کرے گا میں اس سے اچھے طریقے سے کروں گا, جو یہاں پہ میرے کو کچھ کہے گا میں اس کی ماں بہن ایک کر دوں گا. سر اب چلیے انفارچونیٹلی میں اسی کا طرح کا ہوں, مجھے گالی نکالو گے تو میں نہیں گالی نکال کے بھیجوں گا آپ کو, اس سے پہلے نہیں بھیجوں گا. نہیں پھر سولوشن وہی ہے نا پھر اس کا, جیسے کو تیسا. جی سر بالکل ایسا ہی قرآن کہتا ہے نا, آئی فار این آئی, ایئر فار این ایئر, نوز فار دا نوز. تو اسلام کہتا ہے نا یہ بات, تو میں تو اسلام کے اس قرآن کی اس آیت کے اوپر چل رہا ہوں. جی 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 سر, انگلش قرآن فلوئنسی کو بہت بدل دیں, بہتر ہے سر آپ کی. آپ قرآن کو بدل دیں تو میں چینج ہو جاؤں گا. ارے میں کچھ نہیں سر, میں کیا کر سکتا ہوں, مجھے سر تو اب وہی بالکل بات ہے نا زیرو سر, ہوں سر, نالج میں اب زیرو ہے نا. سر جی آپ اب تو میں بہت کیا اوپر کروں ہو. سر, سر یہی تو پرابلم ہے نا سر, میں قرآن کو مان کے چل رہا ہوں تو پھر اگر کسی کو برا لگ رہا ہے تو انہیں قرآن چینج کرنا پڑے گا نا بھائی. جی جی خیر, میں تھوڑا نالج کے لیے آیا تھا کہ کچھ آپ سے جانکاری لوں. خیر انشاءاللہ کسی اور دن ڈیبیٹ میں آپ جس دن ضرور ہوگی ضرور جوائن کرتا ضرور, ہوں بڑی میں, ٹھیک ہے بڑی نا. مہربانی, بڑی مہربانی. اوکے ٹھیک ہے. اوکے سر, تھینک یو. لو جی بھائیو, ایک چیز تو ہم نے کنفرم کی کہ جب محمد صاحب, ہمارے پیارے محمد صاحب, وہ اپنے والد صاحب کے وفات کے 2 یا 3 یا 4 سال بعد پیدا ہو رہے تھے, تو ان کی ماں کو پرابلم یہ ہوا کہ میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ وفات پا چکے ہیں, یہ بچہ کیسے ہے. سو اس بچے کو obviously کہیں نہ کہیں کھڈے لائن لگانا بہت ضروری ہے. اب وہ جس جگہ کھڈے لائن لگایا گیا وہ ایک عورت تھی جو کہ غریب عورت تھی. اگر آپ سیرت النبی پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ غربت کی انتہا تھی اس عورت کی. یہ دیکھیے, یہ آپ کو عورت کے بارے میں عورت کا پورا خاندان بتا رہا ہے, بھائی دبے یہ بھی پورا خاندان بتا رہا ہے. یہ عورت ایک غریب عورت تھی جس کی اونٹنی بھی دودھ نہیں دے رہی تھی. یہ بدون قسم کی عورت تھی جو جا رہی تھی اس علاقے میں آئی, اور وہاں پہ اس عورت کو دیا گیا محمد کو. غریب ترین عورت محمد کو ہر عورت نے لینے سے انکار کر دیا تھا. لیٹس ریڈ. She camel providing morning rode upon the donkey which had kept وغیرہ وغیرہ وغیرہ. When we reached Mecca, we looked out for the foster children, and the apostle of God was offered to every one of us, and each woman refused him. محمد کو لینے سے ہر عورت نے انکار کر دیا تھا. یہ والی غریب ترین مجبور عورت جو کہ آپ لوگ کہتے ہیں گیٹوز میں رہنے والی, غریب گیٹوز میں رہنے والی, جس کو کھانے پینے کے لالے پڑے ہوئے ہیں, اس نے کہا میں محمد کو لے لیتی ہوں. آپ دیکھو کہ محمد کی ماں آمنہ کتنی مجبور ہوگی کہ قریش کے بڑے خاندان کی ہو کر, قریش کے بڑے خاندان کی ہو کر
وہ ایک غریب گیٹو میں رہنے والی عورت جس کے پاس کھانے پینے کے لالے پڑے ہوئے ہیں اس کو محمد دے رہی ہے. اب مجھے بتاؤ انڈیا میں کوئی بھی عورت جو کہ اپر مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتی ہوگی ممبئی میں رہنے والی ایک عورت جس کا بچہ اور وہ اپر مڈل کلاس میں تعلق رکھتا ہو وہ کبھی بھی اپنے بچے کو یار وہاں کا وہ بتاؤ یار وہ کیا ہے یار جہاں پہ غریب لوگ رہتے ہیں انفارچونیٹلی کیا کہتے ہیں اس کو دھاراوی دھاراوی میں کسی ایسی عورت کو دے جس کے پاس 2 وقت کا کھانا نہیں ہے. آپ تھوڑا سا آگے پڑھیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ I took him back to my baggage and as soon as I put him in the bosom of my breast overflowed with the milk which he drank until he was satisfied. And also did this to the forester brother. Then both of them slept. Whereas before this we could not sleep with him. My husband got up and went to the old she camel and lo her unders were filled. He milked it and he and I drank of the milk until we were completely satisfied. مجھے بتائیں وہ عورت جس کے پاس دودھ پینے کے لیے جو شی کیمل ہے وہ اتنا بدوا ہو چکا ہے کہ اس کے اندر سے دودھ اس کا ڈرائی ہو چکا ہے وہ دودھ تک نہیں پی سکتی ہے. مجھے بتاؤ ایسی عورت کے اپنے تھنوں میں دودھ کیسے آئے گا کہ وہ 2 بچوں کو فیڈ کر سکے. کیا آپ کو پتا ہے کہ فیڈ کرانے والی ماں کو ایکسٹرا کھانا پینا کھانا پڑتا ہے so that she could have enough milk for his own child let alone 2 childs. ایک اس کا اپنا بچہ ہے اس کا اپنا بچہ ہے 2 سال سے چھوٹا ہے تو وہ بریسٹ فیڈ کروا سکتی ہے ورنہ تو بریسٹ فیڈ کروا ہی نہیں سکتی. اتنی غریب عورت کہ اس کے اپنے پاس کھانے پینے کے لالے ہیں. وہ بندی کو آمنہ نے اس وقت کی سردارنی کی پوتی نے عبد المطلب سردار ہے کعبے کی کنجیاں ہیں اس کے پاس 360 بت ہیں اس کے اندر اس ٹائپ کے سردار نے سردارنی کی بہو نے اس کی نوح نے اس کی بہو نے اپنے بیٹے کو گیٹوز میں رہنے والی غریب ترین عورت کو دفع دور کر کے دے دیا. کیوں؟ تھنک اباؤٹ اٹ جسٹ تھنک اباؤٹ. جی یہ ویسی بات ہو گئی کہ کوئی اندھیری ویسٹ کی کوئی خاتون ہو اور ظاہر سی بات ہے اندھیری ویسٹ کافی مہنگا اور سیلیبریٹی لوگ رہتے ہیں جتنے بھی ہیرو ہیروئنس ہیں بالی ووڈ اسٹارز. تو اندھیری ویسٹ کی کوئی خاتون کسی دھاراوی کی کسی جھوپڑی میں رہنے والی عورت کو اپنا بچہ سونپ دے جس کے پاس خود کے کھانے کے لیے کچھ نہ ہو. ایسی پرورش میں اپنی اولاد کو کوئی کیوں دے گا جہاں پر صرف اور صرف موت لکھی ہو. انلیس کہ آپ نے اس بچے کو چھپانا ہے اور باقی سب نے انکار کر دیا ہم نہیں لیں گے. انلیس کہ آپ نے بچے کو چھپانا ہے آپ اپنے بریسٹ کو ٹائٹ رکھو گے کہ وہ جب دودھ ماں کی بریسٹ میں آتا ہے اور اس کو سکل نہ کیا جائے اس کی بریسٹ پھٹنے والے ہو جاتی ہے اس کی نسوں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے. شی از ان امینس پین وہ ایک انتہائی پین میں ہوتی ملک کی وجہ سے. وہ ساری پین آمنہ برداشت کر رہی ہے. کیوں برداشت کر رہی ہے کہ اس کا بچہ بچ جائے شاید اگر وہ یہاں رہا تو مارا جائے گا بچہ بچ جائے. وہ کس کو دے رہی ہے ایک غریب ترین عورت کو جس کے پاس 2 وقت کی روٹی کے پیسے نہیں ہیں. کون سی ماں ایسا کر سکتی ہے صرف اس چیز کو ایک دفعہ سوچو. جی مسٹر عمر.
جی مسٹر عمر، مسٹر عمر نہیں بولیں گے یہ. مجھے اس نے کریٹو تھاٹس. مسلمان ہیں آپ؟ جی جی بالکل میں مسلمان ہوں. آپ سنائیں آپ کون ہیں؟ سر میں آدم، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام. تو آپ نبی ہیں؟ جی سر. چلے پھر آپ نبوت کر کے بتائیں میں کون ہوں. سر کسی بھی نبی کو نہیں پتا تھا اس ٹائپ کی چیز کا قرآن کے مطابق. وہ نہیں پتا تھا. بتائیں سر، دکھائیں کس کو پتا تھا. حضرت عیسیٰ جو ہے وہ یہ بھی بتا دیتے تھے کہ حضرت تم عیسیٰ کیا کر سکتے. بن باپ کے پیدا ہوا تھا نا، میں بن باپ کے پیدا نہیں ہوا اس وجہ سے. تو بن باپ کے پیدا ہونا تو نبی نہیں ہوتا بن باپ کے پیدا ہونے والا. تو وہی تو کہہ رہا ہوں، بن باپ کے پیدا ہوا تھا نا. تو اس کے علاوہ مجھے دکھائیں محمد نے کچھ بتایا تھا آپ کو. تو بن باپ کے بن باپ کے پیدا ہوا تو اس سے آپ کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ یہ نہیں بتا میں سکتے کچھ تھے؟ نہیں ثابت کرنا چاہ رہا، میں بتا رہا ہوں کہ جو عیسیٰ کر سکتا تھا وہ کوئی اور نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ وہ بن باپ کے پیدا ہوا تھا. وہ کچھ بھی کر سکتا تھا کیونکہ اس کے اندر اللہ کی روح تھی. اللہ خود کہتا ہے کہ اس نے اپنی روح پھونک دی مریم کے فرج کے اندر اور بندہ بھاگ گیا. اینی ہاؤ آگے چلتے ہیں. پاکستانی لوگ جو ہے نا ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا، اتنا انٹرنیٹ بھی نہیں ہوتا ان کے پاس. محمد ریحان. ہیلو ہیلو. آواز آ رہی ہے؟ آ رہی ہے. یہ باقی چیزوں کو ذرا میوٹ کرو اور بات کرو، اگر نہیں کرنی تو ریموو کر رہا ہوں تمہیں. ہیلو ہیلو باقی چیزیں بند ہو جائے دوبارہ آواز نہ آئے تمہارے. السلام علیکم. تمہارے پیچھے باقی جتنی بھی آوازیں ہیں اس کو ہیلو بند کر دو. بھائی، وہ ہاں جی میں بولو. کر دیا، وہ ویڈیو چل رہی تھی. ہاں اپنا دوبارہ چلے. بولو. ابھی بھی چل رہی ہے. یار آپ سے میں نے کوشچن پوچھنا تھا ایک. آپ مسلمان ہو؟ جی جی میں مسلم ہوں یوٹیوب الحمدللہ. بند کرو پہلے. یوٹیوب بند کرو. یار وہ محمد ریحان ہے جس نے ایک بار آپ سے وہ بگ بینگ کی بھی وہ پتہ نہیں کوئی یوٹیوب بحث بند وغیرہ کی کرو تھی، پہلے. یاد آیا شاید آپ کو؟ کر دیا. اوکے. محمد کی ماں نے محمد کو یہ غریب ترین عورت کو دفع دور کیوں کیا؟ پلیز اس کے بارے میں بتائیے. اب آواز آپ کی آواز کٹ رہی ہے بھائی. میری آواز نہیں کٹ رہی، آپ کا انٹرنیٹ خراب ہے. محمد کی ماں نے محمد کو اس غریب جی جی اب عورت آ کو گئی اب کیوں آ دے گئی دیا؟ آ گئی. یار میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ آپ کو اسلام کے خلاف بولنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے؟ نہیں سر مجھے کوئی کام نہیں ہے. آپ نے آج کی بات کرنی ہے؟ میں نے تو تمہیں گالیاں نکالنی تھی پر اوکے چلو ٹھیک ہے، جاؤ گھر جا کے نکالو. جب میرے آج کے ٹاپک کی بات کرنا چاہو گے آ کے کر لینا. ڈاکٹر صاحب مسلمان ہے سر آپ؟ اوکے ڈاکٹر صاحب کو نکالتے ہیں. انمول صاحب آپ کا مائک اور کیمرہ کنیکٹڈ نہیں ہے، جب کنیکٹ کر لیں گے تو آ جانا. اوکے آگے چلتے ہیں. سر یہ دیکھیں میں بیک سٹیج کتنی جلدی سے خالی ہوتا ہے. صرف بیک سٹیج فل کرنے کی ضرورت ہے ان لوگوں کو اور کچھ نہیں ہے. آتا جاتا ان میں سے کسی کو کچھ نہیں ہے. میں نے دیکھ لی ہے بات. اوکے آگے چلتے ہیں. تھوڑا سا آج کی اسٹریم میں ہم جلدی ختم کر لیں کیونکہ اس ٹاپک پہ کوئی بات کر ہی نہیں سکتا. اٹس امپاسبل. جو ڈیٹا میں دکھا رہا ہوں وہ امپاسبل ہے کہ آپ اس کو ریجیکٹ کر سکیں کسی بھی طریقے سے. کسی مائی کے لال میں یہ طاقت نہیں ہے کہ جو ڈیٹا میں دکھا رہا ہوں اس کو یہ ریجیکٹ کر سکیں. ٹھیک ہے اوکے. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ محمد جب پیدا ہوا تو اس کا دادے نے اس کے ساتھ کیا گیا. محمد جب پیدا ہوا تو اس کے دادے نے اس کے ساتھ کیا کیا. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. ٹھیک ہے یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ محمد کے دادے نے محمد کے ساتھ کیا کیا، کیونکہ اگر آپ یہ نہیں سمجھیں گے آپ کو پتہ نہیں لگے گا. ٹھیک ہے اور یہ میں آپ کو دو جگہوں سے دکھاؤں گا. ابھی
پہلی جگہ سے میں آپ کو دکھانے لگا ہوں سیرت النبی ابن اسحاق سے، جو آپ کے سامنے اس وقت کھلی ہے. ہم پہلے یہاں چلتے ہیں، اس کے بعد میں وہاں پہ لے کے چلتا ہوں آپ کو. Okay. She was okay. کدھر گیا یار وہ؟ یہاں سے صرف آپ یہ دیکھیں، ابھی میں آپ کو اس کی ایکسپلینیشن دکھاتا ہوں. محمد جب پیدا ہوا تو I put him in the care of the one from the evil of every envier, then called him Muhammad. He was pregnant with him. اچھا، I put him under the care of the one from the evil. وہ جو ون جو ہے ون، اس کو ہم عربی میں اب دیکھیں گے. یہاں پہ ون کو انہوں نے بتایا نہیں ہوا، چونکہ یہاں پہ ون کو بتایا نہیں ہوا تو میں یہاں سے آپ کو دکھا نہیں سکتا کہ وہ ون کون سا ہے. لہذا اس ون کو سمجھنے کے لیے ہم ہسٹری آف الطبری میں چلتے ہیں. ہسٹری آف الطبری بتائے گا کہ وہ ون کون سا ہے، کس ون کے اندر، کس ون کی کیئر میں محمد کو ڈالا گیا تھا. یہ ہمیں ہسٹری آف الطبری میں سے پتہ لگے گا. اوکے، یہ جناب میں اب ہسٹری آف الطبری کھول رہا ہوں. یہاں سے آپ کو وہ ون دکھاتے ہیں کس ون میں اس کو محمد صاحب کو ڈالا گیا تھا. یہ جناب ہسٹری آف الطبری آتی ہے ہمارے سامنے، اور میں اب آپ کو وہ ون دکھاتا ہوں. اور یہ ون میں آپ کو ابن سعد سے بھی دکھاؤں گا. ٹینشن نہیں لینی، آپ کسی نے ٹینشن نہیں لینی. میں یہاں بیٹھا ہوں، میں سارا کچھ آپ لوگوں کو آج دکھا کے لے کے جاؤں گا اس جگہ پہ. جب محمد پیدا ہوا اس ٹائم پہ محمد کو کس خدا کے سامنے ڈالا گیا تھا؟ سنیے گا. ابن حمید سلمہ ابن اسحاق. اب ابن اسحاق نے بھی لکھا ہوا ہے، لیکن یہ چیز ابن اسحاق کی ٹرانسلیشن میں نہیں لکھی ہوئی. Who said people asserted that Abdul Muttalib picked up the child. کون سا چائلڈ؟ محمد چائلڈ جو کہ پیدا ہو رہا ہے، پیچھے دیکھ سکتے ہیں برتھ آف محمد. And took it along to Hubal. محمد کو حبال کے سامنے پریزنٹ کیا گیا. محمد کا دادا ایک بت حبال کی پرستش کرتا تھا. محمد کو بھی حبال کے چرنوں میں ڈالا گیا. محمد کو کس کے چرنوں میں ڈالا گیا؟ حبال کے چرنوں میں. محمد کو حبال کے چرنوں میں ڈالا گیا ہے. حبال اس وقت کا سب سے بڑا بت ہے. حبال کے قدموں میں محمد کو ڈالا جا رہا ہے. محمد کا دادا بت پرست، محمد کا باپ بت پرست، محمد کی ماں بت پرست، اور محمد جو ہے وہ بعد میں پیدا ہو رہا ہے، چونکہ لہذا اس کو ایک اور عورت کو دے دیا جاتا ہے. اچھا لالا جی، اس میں آپ دیکھیں کہ اکثر نا باقیوں کا نہیں پتا، لیکن بریلوی نا بڑی تعریفیں کرتے ہیں ابو مطلب کی، ابو طالب کی، آمینہ کی. چھوڑ دے اگر ٹاپک ہٹے گا. ارشد اللہ مائک اور کیمرے کو کنیکٹ کرو، مائک اور کیمرے کو کنیکٹ کرو، پھر میں آپ کو لیتا ہوں. انس صاحب، یار سوری لٹل فیضو، ٹاپک میرے پاس بہت بڑا ہے، میں نے لٹریٹ نہیں جانا، میں نے کسی جگہ پہ نہیں جانا، میں ریفرنس کے ساتھ بات کر رہا ہوں. جس نے جو بات کرنی ہے وہ یہاں پہ کر سکتا ہے. ریفرنس کے اوپر میں بات کر رہا ہوں. جی مسٹر انس.
جی جی آواز آ جی رہی؟ آ رہی ہے سر. مسلمان ہے سر آپ؟ جی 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 سر بولیے سر. محمد کے دادے نے محمد کو حبال بت کے سامنے ڈالا. بھائی کتاب دکھانی ہے تو کوئی دارالسلام کی دکھاؤ، کوئی مکتبۃ البیروت کی دکھاؤ، کوئی موسسۃ رسالہ کی دکھاؤ. یہ کون سی ہے؟ کس کا کون رائٹر ہے؟ کس نے ٹرانسلیشن کیا؟ کیا سر آپ کا اتھینٹیکیشن ہے اس سب کی؟ سے ارلیسٹ اسلامک ہسٹورین الطبری، یہ ان کی کتاب ہے. اس سے پہلے کسی امام ابن ہسٹورین جریر نے طبری تو امب بھی تمہیں کس لکھا. نے کہا ہے کہ اس کی کتاب میں سارا سچ ہے؟ بھائی میری بات سر سنو، جی آپ مجھے جھوٹ دکھا ہسٹری دیں میں کہ یہ جھوٹ اور جھوٹ ہے، سچ میں آپ مکس سے بات ہوتا ہے. کر میری لیتا ہوں. بات سنو، جی میں تو کہتا ہوں کہ ہسٹری میں سچ اور جھوٹ مکس ہوتا ہے ہمیشہ. اوکے، تو سر آپ اس کو سچ جو ثابت کر سچ دیں کہ جھوٹ مکس محمد کے نہیں ہوتا دادے وہ نے بہت ساری حدیث. محمد کے دادے نے میں تو محمد کو کس کے سامنے ڈالا تھا، آپ بتا دیں. تو بھائی میں آپ کو کہہ تو رہا ہوں کہ عربی کی کتاب پریزنٹ کریں، اس پہ بات کر لیں گے. کوئی سر میں اچھے سے عربی کی اوتھینٹیکیٹڈ مکتب سے شائع ہوئی ہو. چلے سر یہ آپ تو کو سر ٹرانسلیشن ہے نا. ہاں ہاں میں آپ کو عربی کتاب دکھایا تو آپ کو طبقات کبریٰ دیکھنی، ابن سعد کی عربی کی کتاب. طبقات کبریٰ کھول لو، ہاں کھول لیں. کھول لو کھول لو. چلے سر میں کھول لیتا ہوں. یہ لے پکڑو میرا پیارا بھائی. یار آپ حکم کریں، ہم حاضر ہیں آپ کے لیے ایسی چیزیں لانے کے لیے. سر ہم ہے نا آپ کے پاس. یہ لے سر، یہ طبقات کبریٰ آ گئی. جی سر طبقات کبریٰ آ گئی. اس کا پبلشر کون ہے؟ سر اس کا ٹائٹل پیج پبلشر بتانا یہ اس کا. دیکھیں، یہ لے پبلشر. جی سر پڑھ لیے گا سر. چلے اب میں دکھاؤں آپ کو. کدھر لکھا ہے پبلشر برو؟ برو طبقات کبریٰ جا کے خود کھول لیں. او یار میرے پاس ہے، تمہارے پاس جو ہے تو اس کی کھولے نا کوئی یار، اوتھینٹیکیشن ہی تو نہیں ہے کھولے نا. نا یار. طبقات ابن سعد ہے میرے پاس، ہاں طبقات جی کبریٰ طبقات ابن سعد ہی ہے، کھولیں. جلد نمبر. طبقات ابن سعد، طبقات کبریٰ ابن سعد کھولے سر. کھول لیے. کھول لیا میں نے، میرے پاس اس کے پیج نمبر ٹرانسلیٹڈ 89 میں بھری چلے ہے، جائیں. اوتھینٹیکیٹڈ بھری ہے، اس نفیس کے پیج نمبر اکیڈمی کی. 89 میں چلے جائیں. جلد 1 کھولی ابھی میں نے، اخبار جی اس النبی کے ہے، حصہ پیج نمبر اول ہے. 89 میں جائیں. ذکر حمل آمنہ بر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثیرہ، اس کے اوپر جائیں. مجھے انڈیکس دیکھنے دو تو میں پھر بتاتا ہوں پیج نمبر ادھر کیا ہے. سر جو بھی ہے سر مجھے پرواہ نہیں، آپ بس کھول لیں. ذکر حمل آمنہ تو رسول اللہ کھول لیں بس. ہاں ایک سیکنڈ. ہاں ولادت کیا کہا، کیا کھولوں؟ حملے آمنہ. جی سر، جی سر آج کے دن میں سر تاریخ پیدائش، ولادت کے وقت آپ منفرد اردو میں پڑھ کیا رہے ہیں، ثبوت. اردو والے میرے میں تو پاس نظر ہی اردو نہیں آنا میرا. آپ ٹرانسلیٹڈ ہے کو نا. اردو کی ٹرانسلیشن ہی فرق ہے. اگر آپ نے تو اردو بھائی والی کھولنی ہے میری مجھے بات بتاؤ، میں سنو، اردو والی لا دیتا ہوں. میری بات سنو، میرے نہیں میری پاس بات نہیں سنو، کراچی اگر نفیس آپ کو اکیڈمی کی اردو پڑھی میں ہوئی ہے پڑھنا کتاب. ہے تو میں اردو کی لاتا ہوں نا آپ کے لیے. اردو آپ کے والی میں پاس اس بک کا 119 نمبر پہ جائیں، صفحہ نمبر 119 پہ جائیں. یہ دیکھیں آپ نے مجھے کہا عربی دکھاؤ، میں عربی والی کتاب لے آیا. بھائی آپ کے اب پاس آپ کہہ رہے ہو ٹائٹل ہی اردو نہیں ہے، پڑھ رہے ہو آپ آفیشیل تو ٹائٹل اردو. پیج ہی نہیں ہے میں بک کا. اردو ٹرانسلیشن آپ کے لیے کھولتا ہوں نا. اب اردو ٹرانسلیشن میں صفحہ نمبر 119 پہ چلے جاؤ. یہ لو میرا بچہ، میں اردو لے آتا ہوں آپ کے لیے، ٹینشن نہیں لینا. سر ہمارے پاس ہر چیز موجود ہے. یہ لیں اردو آ گئی. یہ میں لیں مسٹر کثیر میں بھی انس، بڑے جو ہولا ہے. اردو والی آ گئی. صفحہ نمبر 119 پہ جائیں اپنی اردو والی ٹرانسلیشن میں. اچھا آگے بولو کہاں پہ جانا ہے. صفحہ نمبر 119 پہ گئے. حضرت شکم مادر میں پڑھیں، اس کی آخری پیراگراف پڑھیں.
آمنہ کہتی ہے کہ یہی بات تھی جس نے مجھ کو حمل کا یقین دلایا۔ پھر ایک زمانے میں سکوت رہا، تان کا ولادت کا وقت قریب آیا تو پھر وہی پھر آیا۔ اس نے کہا یہ کیا اعوذھا بالصمد والواحد من شر کل حاسد، میں ہر حاسد. اب حاسد سمد ہر کے ایک پاس حاسد کے بچے کو لے کے گئی، وہ جب سمد کے پاس بچے کو لے کے گئی تو وہ جو ان کا خدا سمد تھا وہ کون تھا؟ قریشیوں کا سمد خدا کون تھا؟ کون تھا؟ یہی تو پوچھ رہا ہوں. میں ہر ایک قریشیوں کے حاسد خدا کے، سمد کے پاس لے کے گئی تھی نا میری بات سنو، یار. قریشیوں کے قریشیوں خدا میں سمد کے پاس لے کے گئی ہے کہ نہیں لے کے گئی؟ ہاں یا نا؟ قریشیوں میں قبیلے تھے، وہ میں اسماعیل کی قریشیوں اولاد کی، سے آ رہے تھے۔ قریشی مجھے بولنے دو قبیلہ گے؟ ہی تھا. قریش بذات خود ایک قبیلہ تھا. قریش ایک قریش قبیلہ تھا. قریش قبیلہ کا قریش جو کے خدا اندر سمد امیہ تھا وہ کون قبیلہ تھا؟ بھی آتا ہے، بنو قریش ہے، بنو قریش کے بنو اندر قبائل آتے ہیں۔ یار یار قریشیوں کا، یہ بات سچی ہے، بنو قریش کے اچھا اندر جب ریفرنس قبیلے لکھا آتے ہوگا ہیں۔ مجھے بتا دینا. مجھے بتائیں قریشیوں تو کا اوہو بنو قریش کی اولادیں ہیں نا، جو بنو عبد المناف۔ محمد سے پہلے قریشیوں کا سمد خدا کون تھا؟ ان کا ایک ہی خدا تھا، وہ اسماعیل نے جو بھی نبی اسماعیل نے جو بتایا وہ ان کا وہ پاگل خدا کے تھا۔ بچے. یہ دیکھو میں اب آپ کو دکھاتا ہوں. یہ آ گیا آپ کے پاس تفسیر ابن کثیر صفحہ نمبر 159. یہ کہتا ہے قول الکفار من قریش، قریش کے کفار کے مطابق، وقد ذکر بن محمد بن اسحاق، اور بوز محمد بن اسحاق کے مطابق اور وغیرہ، انہم کانوا یعبدون اصناما، یہ لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے، فصنم یقال لہو، جس میں سے نام ہے سمد، و آخر یقال سمود، و آخر یقال لہو الہبا. قریش مکہ کے 3 ایکسپلیسٹ بت تھے، ایک کا نام تھا سمد، دوسرے کا نام تھا سمود، تیسرے کا نام تھا الہبا. میرے پاس ہوبال تفسیر ابن گرینڈ بت کثیر تھا پڑھی ہے۔ اور ہبال گرینڈ بت کے نیچے یہ 3 اسپیشل بت تھے، سمد، سمود اور الہبا. مجھے بتائیے حضرت کہ اب میں کیا کروں؟ محمد کو اس کی ماں نے تو سمد کے سامنے ڈالا اور اس کے دادا نے ہوبال کے سامنے ڈالا. اب بتائیے محمد سے بڑا پیگن بندہ کون تھا پیدائش کے ٹائم؟ میرے پاس اردو بک پڑھی ہے، اس کی بھی ٹرانسلیشن ہے، اب مجھے سر مجھے بکش نہیں پرواہ سر، ریفرنس آپ کے دیں۔ پاس جو پڑھی ہے جا کے ریسرچ کر کے آ جائیے. میں نے آپ کو ریفرنس دے تو دی ہے. آپ دو نا، میں یہ اسٹریم آپ میں کیوں بیٹھ کے دکھا جو ہے نا رہے ہو؟ آپ کے ساتھ میری ٹائم بات ویسٹ سنو نہیں کروں یار، گا کہ آپ کو آپ سامنے آن اسکرین لائن پہ دکھا رہا ہوں. ریفرنسز دکھا رہے ہو یار، بک کا دکھاؤ، میں بک میں پڑھوں، بک مجھے کا پتا ریفرنس ہوگا ہی یہ دیا ہے. بات کہاں سے چلی ہے، سچی ہے کہ نہیں ہے۔ دس از دا بک پیج نمبر 159 من صفحات ابن کثیر تفسیر رقم 159. وہ آپ کو دکھائی ہے میں نے. آپ کھولیں، جا کے دیکھیں، اپنے اسکالر سے پوچھیں اور واپس آ جائیں. چلے آپ مجھے بیک سپیس کریں، آپ جلد بتا دیں، پیج بتا دیں مجھے۔ سر بتا دیے، یوٹیوب سے جا کے سن لیں اگر آپ نے ریسرچ کرنی ہے. جائیں. اوکے مس فاطمہ جی آگے چلتے ہیں. سر آگے چلتے ہیں. آج تو میں نے پھٹیاں اکھیڑ کے رکھنی ہے بھائی. آؤ کوئی اسکالر آؤ، مفتی بھیجو اپنا. یہ بچے کیوں بھیج رہے ہو؟ اور فاطمہ جی چلی گئی. سیف علی صاحب جی سر. جی حضرت سیف علی. چلیں جتنی دیر تک سیف علی آتے ہیں تھوڑا سا بریک لیتے ہیں. میں ذرا اپنے لیے پانی شانی کا بندوبست کر کے آتا ہوں. تھوڑا سا بریک. Hello Habibis and Shekhantika lovers. If you would like to support Adam Seeker, please go to Patreon and show your support. www.patreon.com/Adam
Adam Seeker. We thank you all for your kind support and enjoy the video. By the way, this was a commercial break. And also, please don't forget to comment and like and also subscribe. You know, it's free, Habibis. Don't be tight like Muhammad and Muhammad's father, Abdullah, and Abdullah's father. Anyway, let's don't go in there. God bless you all. Please go to Patreon and make your donations. Only if you would like to support. We don't force like Muhammad. Hello, Habibis and Sheikh Ntika lovers. If you would like to support Adam Seeker, please go to Patreon and show your support. www.patreon.com/Adam Seeker. We thank you all for your kind support and enjoy the video. By the way, this was a commercial break. And also, please don't forget to comment and like and also subscribe. You know, it's free, Habibis. Don't be tight like Muhammad and Muhammad's father, Abdullah, and Abdullah's father. Anyway, let's don't go in there. God bless you all. Please go to Patreon and make your donations. Only if you would like to support. We don't force like Muhammad. Hello, Habibis. एंड वेलकम बैक एवरीवन, मैं वापस आ चुका हूँ। जनाब मुस्लिम टिल डेथ, क्या हाल है आपके? जी हजरत मुस्लिम टिल डेथ, हजरत मुस्लिम टिल डेथ बोलिए हजरत, या हजरत, या हजरत। भाईजान क्या हुआ? भाईजान, अरे मुस्लिम टिल डेथ बोलो ना भाई। भाई लोग वेट कर रहे हैं, आपकी आवाज सुनना चाह रहे हैं। देखिए लोगों, मुस्लिम टिल डेथ यहाँ बैठा हुआ है। ये ना हो कि आप कहेंगे मैं किसी और से बात कर रहा हूँ। जी मेरा भाई मुस्लिम टिल डेथ बोलो ना। नहीं बोलना भाई ने? चलो थोड़ी देर बाद आना मेरा भाई। अरफात पटेल साहब, जनाब आपका स्वागत है, बोलेंगे सर? मिस्टर अरफात पटेल बोलिएगे सर? नहीं बोलेंगे, भाग गए वो भी। मिस्टर सैफ अली एक दफा फिर आए हैं। लेट्स सी मिस्टर सैफ अली साहब। हेलो, हेलो, मेरी आवाज आ रही है? आ रही है सर। जी जी अभी हजरत। आपने भी हुबाल के बारे में बताया था। जी सर। हुबाल सबसे बड़ा बुत था अरब का। जी तो वहाँ पे सर। जाहिलियत थी, जी सर। तो उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उससे क्या नाता? वो तो सर जाहिल थे, वो मैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के सामने तो वो सर लाएंगे कोई नहीं मसला ही नहीं सर। आप तो मानते हैं ना, फिर इसका मतलब है कि मोहम्मद किस की चीज के। पैदाइश के वक्त मोहम्मद एक पेगन था, उसकी वालदा पेगन थी, उसका बाप पेगन था, सब बुत परस्त थे और मोहम्मद भी बचपन में बुत परस्त था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खानदान कबाइल के लोग थे, ये लोग बुत परस्ती करते थे ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नहीं बेहतरीन। करते थे, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लोग नहीं देखें, करते जिस थे। वक्त जिस इब्राहिम बड़ा हो चुका था तब उसको कहा गया था, लेकिन बात यह है कि जब मोहम्मद, अल्लाह मियाँ कुरान में कहते हैं, क्या कहते हैं आपके जी अल्लाह मियाँ, हमने हर बंदे को फितरत पे पैदा किया, लेकिन उसके माँ बाप उसको यहूदी या नसारा या कुछ भी बना देते हैं। राइट? तो जब मोहम्मद के माँ बाप बुत परस्त थे तो मोहम्मद बचपन में बुत परस्ती करता था या उसको एक अल्लाह खुद ही फरिश्ते ने आके बचपन में बता दिया था कि अल्लाह है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जिंदगी थी बचपन से लेके बड़े, वो एक अलग तौर पे थी ना। आप शुरू से ही अच्छा, बुत अलग तौर परस्ती पे इन थी। चीजों चलें से दूर अलग रहे तौर ना। को समझते हैं। आप अभी तो मैं थोड़ी देर इस पहले चीज पैदा को कर रहा शुरू था से ही कि दौर मोहम्मद जब अकेला पैदा रहते हुए। थे, बुत परस्ती में तो नहीं पढ़े। आपने देखा होगा, कितनी किताब आप पढ़ लो, एक मिनट, आप जी कभी भी देख लो, जी, कुरान में, आप हदीसों में देख लो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलहदा रहते थे। जब मक्के में जब अलहदा रहते थे? हाँ, इन चीजों से तो अलहदा कौन ही सी रहते थे। किताब में अलहदा रहते थे? अरे मेरे भाई, तो आप बहुत पढ़ो ना, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, सर अबू दाऊद, दिखाएं ना, नसाई। कौन सर दिखाएं कहाँ पे अलहदा रहते थे?
मोहम्मद साहब पहले अपने दादे के साथ रहते थे, फिर जी। दादा मर गया तो अपने चचा के साथ रहते थे, और चचा उनको रात को मोलेस्ट करते थे, ये मैंने तो पहले कहीं दिखाया कहीं हुआ ये है। लिखा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुत परस्ती करते थे? अभी दिखाता हूँ, अभी सारा कुछ दिखाता हूँ, कि लेकिन आप बचपन सल्लल्लाहु में अलैहि वसल्लम ने खुद ने कहा हो कि मैं भी अपने वालिद के साथ बुत परस्ती करता था, सर कभी साहबों वालिद के तो मुख में बोला उनके, हो? हजरत ये वालिद उनके दादा के सैफ बारे अली में भाई रिलैक्स हो जाए, गर्म तवे से उतर जाएं। वालिद हेलो। उनकी पैदाइश से 2 या 4 साल पहले मर गए थे। जी जी, पैदाइश से 6 महीने पहले इंतकाल फरमा गए। 2 या 4 साल पहले इंतकाल कर गए थे जी जी। जी। तो वालिद की तो बात ही नहीं हो रही। एक सेकंड रुकिएगा जी। लिटिल फैजल साहब आप कुछ कह रहे थे? हेलो फैजल साहब, आपने 2-3 दफा हेलो किया है। हाँ बोले, आप बोले। चले एनीहो, पता नहीं फैजल ने क्यों बोला। तो भाई वालिद की तो बात नहीं हुई। अब ठीक है, बेसिकली दादा क्या, की हुई है। अब दादा की बात हुई। अच्छा, अब आपके जो उनके जो अबू तालिब थे, हम्म, उन तक हम बाद में आएंगे, क्योंकि वो 7 साल की उम्र के थे जब वो अपने अब्दुल मुतलब के पास गए थे, राइट? बोलते हैं। ओके। अब मोहम्मद पैदा हुआ, बाप मर चुका है। मुझे बताइए मोहम्मद को बीबी हाजरा को क्यों दे दिया गया, जो कि मैं एक आपसे गरीब बात औरत कर रहा थी हूँ जिसके बुत पास। परस्ती पे, आप मेरे को उस पे बात करिए। अभी जी उस जी, मैं पहले बारी आपने बारी एक बात जाऊंगा ना। करी है। नहीं, हजरत पहले बारी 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 उस पे जाऊंगा। आएगी ना हाँ सर, जी, पहले बारी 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 तो उस पे जाएंगे ना, आएगी। सारा दिखाऊंगा, सब जी दिखाऊंगा। टेंशन नहीं लेना, मेरे साथ चलते जाए। जब जी। मोहम्मद बच्चा था तो हम्म, उसको अभी माँ ने पैदा होते ही घर से बाहर क्यों ठुड्डे मार के निकाल दिया? बोलो बोलो दे आप, सुन रहा हूँ तुम्हारी। पूछ रहा हूँ भाई आपसे, सवाल है, बोलता क्या क्यों जाऊं? क्या क्या? मोहम्मद जब पैदा हुआ तो हम्म, उसकी माँ ने उसको पहले ही हाथ घर से बाहर क्यों निकाल दिया? पहले, अरे मेरे भाई, पहले पैदा होते साथ ही घर से बाहर निकाल दिया। अरे भाई, अरब के मामले ऐसे थे कि वो अपने बच्चों को उस हालात में पैदा होने के लिए छोड़ देते थे अलहदा, कि वो उस हिसाब से वो बड़े होते थे। तो उसमें सभी माँ बाप अपने बच्चों को छोड़ देते थे। निकालना क्या होता है? क्या पाल क्या नहीं पा रहे थे, मतलब? पैसा नहीं था इसलिए? तो भाई आपके मोहम्मद साहब की वालदा के पास पैसा था? था ना। ओके, परफेक्ट। पैसा भी था, अमीर लोग थे, राइट? बोलते हैं। बेहतरीन। अब मुझे बताएं, एक अमीर बंदे माँ अपने बच्चे को कोई दाई रखेगी या कुछ भी रखेगी तो अपने घर में रखेगी या उसको दाई के साथ दूर किसी इलाके में दफा दूर कर देगी? भाई अरब का ट्रेडिशन था ना, बच्चे एक अकेले मोहम्मद ओके। साहब ही नहीं थे, और भी आप इस्लाम पढ़ते के हो आगे। अलावा ये ट्रेडिशन मुझे कहीं से दिखाएं, पता लगे कि बाकी अच्छा, ट्रेडिशन था मोहम्मद को। अगर आप पढ़ो अर्बईतुल मखतूम पढ़ो, ठीक है, हम्म, उसमें आप साफ साफ देखोगे कि आप ये सल्लल्लाहु इस अलैहि मुसलमान वसल्लम ने और लिखी हुई है ना? अरे हाँ, बात तो सुने 2 मिनट, आप बेहतरीन। बोलने तो तो दो। बेसिकली मोहम्मद की इस चीज को साबित करने के लिए आपके मुसलमानों ने इसके गिर्द एक कहानी बनाई। काय को मैंने इब्ने इशाक से ली और ये इब्ने और इसाक लोगों से सामने ली। पड़ा हुआ है, जी। इब्ने इसाक सामने पड़ा हुआ है। मुझे इब्ने अच्छा, इसाक मेरे को से एक बात बताएं। का एक बात मेरी एक बात सर का जवाब दो। एक सेकंड 2 रुकिए मिनट। सर, लड़ाई कम। मैं इब्ने इसाक नहीं। आपके सामने खोल दी है। आपने मुझे इब्ने इसाक से साबित करना है कि लोग जब दाइयां रखते थे तो वो दाई के साथ बच्चा दाई के साथ भेज देते थे, अपने घर पे नहीं दाई रखते थे। आपकी जितनी भी अमीर लोग हैं, चाहे वो इंडिया में हो, चाहे वो कनाडा में हो, चाहे वो सऊदीया में हो, चाहे वो कहीं पे भी हो, जब वो बच्चों के लिए नैनी रखते हैं, जिसको आप दाई कह रहे हैं, नैनी रखते हैं, तो नैनी उनके घर में रहती है, उनके साथ रहती है, और ताकि जब बच्चे की फीडिंग का टाइम आता है तो माँ अपना दूध पिलाती है। माँ अगर अपना दूध ना पिलाए तो उसके ब्रेस्ट फट जाएंगे, पेन से फट जाएंगे, क्योंकि ब्रेस्ट में मिल्क आता है और पेन होती है अगर औरत ना निकाले उसको और बच्चा उसको ना पिए। तो नैनी हमेशा अमीर लोग अपने घर में रखते हैं। मोहम्मद की माँ ने
बच्चा नैनी के साथ दे के बाहर फेंक दिया, क्यों? बाहर That's the question. भाई बाहर फेंकना क्या होता है भाई? और मैं बोल तो रहा हूँ ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा और भी तो बच्चे पलते थे मेरे भाई। मैंने कहा इब्ने इसाक आपके सामने है, पेज नंबर बताएं कि लोग दाइयों के साथ बच्चे भेज देते थे, दाइयां अपने घर नहीं रखते थे। साबित करें अरे इब्ने मेरे इसाक भाई, सामने। अरे आप इब्ने इसाक से बता रहे हो, मैं अर्राइतुल मखतूम से बता रहा हूँ। उसमें भी अर्राइतुल इब्ने मखतूम इसाक जो इब्ने है इसाक वो और बड़े मुफस्सिरीन ओके, की ली एक गई सेकंड, है। अर्राइतुल मखतूम ने वो डेटा किस सीरा वाले डेटा से लिया है? मैं आपको बता देता, मेरे सामने अभी किताब नहीं है, लेकिन मैं ओके, आपको बता देता लेके इब्ने आइएगा इसाक से लिया है या किताब किसी इसमें से लिया है। भाई, राइतुल मखतूम हो या बाइतुल हम्म, मखतूम हो या चाइतुल मखतूम हो, जी ठीक जी। है? हम हम्म, जब भी पढ़ेंगे हम देखेंगे कि उस बंदे के पास जिब्राइल ने आके तो कुछ बताया नहीं, राइट? हम्म, आपका कोई हम्म, भी इस्लामिक स्कॉलर हम्म, वो जिब्राइल से डायरेक्ट बात कर सकता है कि नहीं? नहीं कर सकता ना। बेहतरीन। तो उसको किसी ना किसी चेन ऑफ हाँ, नरेटर से मैं भाई रेफरेंस लेना रेफरेंस है, ही करेक्ट? दूंगा। एक मिनट, मैं रेफरेंस ही देता हूँ, रुको। अब क्या करूं मैं, थोड़ा यार क्या, चलो मैं आपको रेफरेंस ही दूंगा। तो इससे आप ये बताओ, तो और भी बच्चे होते थे, पलते थे, तो इससे आपको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सर वो पैदाइश से क्या बच्चों दिक्कत की है? नैनियां उनके घर में आती थी ना, लेके तो नहीं जाती थी बच्चे। अरे तो मेरे भाई, अरब का दस्तूर था ना यार, अरब के वो दस्तूर में यार एक सारे सेकंड, एक बच्चे सेकंड, अलग अलग सर्कल होते थे। सर्कल चल रहा है, एक सेकंड, सर्कल चल रहा है। अब मुझे सर्कल में बात नहीं करनी। अरब का दस्तूर था, अरब का दस्तूर था, अरब का दस्तूर था, किसने कहा है दस्तूर था? इब्ने इसाक सामने पड़ा है, दस्तूर दिखाओ। मैं तुम्हारे उससे कैसे बताऊं, मैं खुद अब एक तुम्हें सबूत दूंगा ना। अब दिक्कत तो फिर यही है ना। म्यूट करो और रिसर्च करो, और जब रिसर्च हो जाएगी मेरे पास आ और तुम जाना। नहीं, अरे रिसर्च नहीं, तुमने बात की कि मोहम्मद साहब बचपन से बुत परस्ती करे, तुमने मेरे को मैं बोली अभी एक रेफरेंस दिखाऊंगा दिखाओ। आपको, आप अभी दिखाओ ना, अभी कोई देखो। बुखारी मुस्लिम तिरमिजी अबू दाऊद से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ना कहा कि मैं भी। चलिए, बुखारी मुस्लिम में आप बहुत सारा कुछ नहीं है, मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, अभी शुरू हुआ है, मैं टेंशन नहीं लेने का, अगले 2 घंटे में सब कुछ आ जाएगा आपके पास। आप बैठे रहें, रिसर्च करें, मैं आपको लाइव रखना चाह रहा हूँ, लेकिन आपके पास सब्र नहीं है। अगर आप म्यूट रह के लाइव रह सकते हैं और अपनी रिसर्च कर सकते हैं तो मैं आपको लाइव ही रख रहा हूँ। आप म्यूट ठीक करें, रिसर्च करें, ठीक हम बारी ठीक बारी से चलेंगे, ठीक है? म्यूट ठीक। करें, रिसर्च करें, और जब रिसर्च हो जाए तो अनम्यूट करके मुझे बोलिएगा कि आपके पास डेटा आ गया, फिर मैं आपसे बात करता हूँ, ठीक है? ठीक ठीक। ओके। अरफात पटेल साहब दोबारा वापस आए जी, अरफात पटेल साहब। अरफात पटेल साहब, मैंने आपको पहले ब्लॉक नहीं किया था, लेकिन आप मेरे ख्याल में सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट है, अब आप ब्लॉक हो गए। अंकित साहब, आप मुसलमान कबूल कर लिया आपने? नो सर, मुझे कुछ ओके। मिस्टर अनस, आप दोबारा वापस आए सर, रेफरेंस ले आए हैं सर? रेफरेंस कौन सा चाहिए था तुम्हें? सर और जो मैंने आपको दिखाया था स्क्रीन पे, मेरी आपने उसे वेरीफाई करना था, क्या आपने वेरीफाई कर लिया मेरी सर? मेरी मेरी बात सुनो। सर क्या मेरे पास आपने अभी वेरीफाई अल किया है बिदाया कि वल नहीं? निहाया है, जिल्द 9 में। मैं ठीक है बंदाया वल निहाया आपको दिखा ही नहीं रहा था, भाई, मैंने तफसीर आपको मेरे पास तफसीर। सामने पड़ी हुई है, उसमें ये जिक्र नहीं है। तो सर फिर आप जो है ना, आपके पास अल बदाया वल निहाया जब मैंने दिखाया नहीं है, मैं किताब दूसरी दिखा रहा हूँ, आप देख किसी दूसरी किताब में रहे हैं, तो आपको कैसे मिलेगा? यार मैं ये आपको जो तफसीर बता रहा इब्ने कसीर हूँ, वाले की है, हाफिज इब्ने कसीर की है, बिदाया वल निहाया। हाफिज इसको इब्ने कहते हैं कसीर ने तरीक़ एक किताब नहीं ना लिखी, डंगर, उसने मुझे मल्टीपल पता है बुक्स उन्होंने लिखी हैं। नहीं लिखी है एक किताब, मल्टीपल अच्छा लिखी है। ओके, तो फिर उसकी तफसीर की किताब खोलिए, तफसीर सफा की नंबर किताब 158 पे जाइए। यार मेरे पास तफसीर नहीं, वो तफसीर नहीं पड़ी, मेरे पास तरीक़ ही तो पड़ी है। फिर मैं क्या करूँ कि नहीं पढ़ी? तो फिर जो मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ उसको मान लो मेरी तफसीर दिखा रहा हूँ ना। एक बात सुने, देखें, ये तफसीर इब्ने जरीर पहले आई, उसके बाद आई तरीक़ इब्ने सर तफसीर, जिसको जरीर कहते आई हैं। या नहीं आई, हर स्कॉलर ने सारा कुछ तो नहीं ना लिखा, उसने यार यही तो बताया है, बता रहा हूँ। एक बंदे ने अच्छा बताया है अच्छा। कि आपके स्कॉलर्स ने बताया है कि हम्म, मोहम्मद से पहले कुरैश के लोग बुतों की पूजा करते थे और उनके ये नाम थे।
अच्छा आपने अब ये वेरीफाई करना और मेरे पास आना है, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हैं सर? नहीं नहीं वापस नहीं आना, अभी बात कर लेता हूँ। ये वेरीफाई करना है कि वो बुतप्रस्त थे वो। यार जा यार, जब मैं कुछ दिखाऊंगा तो तूने वेरीफाई करना, तो मुझे फायदा तुझे कुछ दिखाने का। जाके पहले अपनी किताब से वेरीफाई कर, वरना जो मैं स्क्रीन दिखा रहा हूँ उस पर ट्रस्ट करो, क्योंकि मैं आप लोगों की इस्लामिक वेबसाइट्स दिखा रहा हूँ और आप लोगों के मुसलमानों ने ये चीजें डाली, मैंने नहीं डाली। या तो उस पर ट्रस्ट करो, अगर उस पर ट्रस्ट नहीं करते तो अपनी हर किस्म की बुक लेके आओ जो मैं दिखाऊंगा। मिस फातिमा आप दोबारा आई हैं, मैंने आपको 3 दफा रिमूव किया है लाइव लाने के बाद, और आप लाइव आती हैं और फिर आप बोलती नहीं है। 5 तक गिनूंगा, अगर आप नहीं बोलेंगी आप बैन हो रही हैं इस वक्त। 5 4 3 2 1। आप खुद निकल गई हैं, मगर यकीन माने मैंने बैन पे क्लिक करके रखा हुआ था, आप बैन हो गई, मेरी बैन लिस्ट में चली गई, अब आप नहीं आ सकती। निप बॉय देव जी, आप मुसलमान हैं सर? मिस्टर निप बॉय मुसलमान है सर आप? मिस्टर निप बॉय आर यू अ मुस्लिम? बैन हो गए सर आप, थैंक यू। प्लीज डोंट स्पीक, अगर आप नहीं बोलेंगे तो आप बैन हो जाएंगे। मुजीब साहब आपका माइक और कैमरा कनेक्टेड नहीं है। ओके जी, एक्स मुस्लिमों का कुत्ता आया है हमारे पास, जरा इनसे बात कर लें। जी एक्स मुस्लिमों के कुत्ते साहब, क्या कहना है आपने सर हमारी अभी तक की बातचीत पे? हेलो जी बोलिए सर। क्या बोलना साहब? नहीं बोलना तो सर क्यों आए हो, चले जाओ। तो आप कुछ सवाल पूछेंगे बोल के इसलिए हम आए। जी सर बता दें मोहम्मद किस तारीख को पैदा हुआ? उस तारीख को पैदा हुए जिस दिन आपके जीसस। चले बस खत्म हो गया, आते ही खत्म, बैन फ्रॉम स्टूडियो। एक्स मुस्लिमों के कुत्ता बैन हो गया। मिस्टर अहमद मुराद साहब। जी सर क्या हाल है आपके सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपके मुसलमान है सर आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम है हमारे प्यारे अल्लाह के लिए है। जी लेकिन सर, सर जी सर हुक्म हुक्म हुक्म। मैं ना आपसे एक बात करना चाहता हूँ। जी सर करिए करिए। देखें जब आप बात करते हैं ना, जी सर जी सर। रिस्पेक्टफुल मैनर से बात किया करें मैं प्लीज। बिल्कुल रिस्पेक्टफुल मैनर से बात कर रहा हूँ सर, मैंने कौन सी डिसरिस्पेक्ट बात की बताइए? आपके पेट्रियन पे बकायदा गाइडलाइंस लिखी हुई हैं कि क्राइस्ट की ना ब्लास्फेमी करना मना है। सर वाह, कहाँ लिखा हुआ सर? आपके पेट्रियन पे है। मेरे पेट्रियन पे बात लिखी है? वल्लाह हबीबी क्या बात है, पेट्रियन मैंने नहीं बनाया सर, अगर लिखा है तो मुझे तो पता भी नहीं किसने लिखा है। बल्कि मैंने कहीं पढ़ी है कि आपने ये चीज अच्छा आपने लिखी हुई कहीं है पढ़ी कि है? अच्छा पेट्रियन पे नहीं लिखा हुआ सर, आप झूठ बोल रहे हैं सर मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन मैंने ये सुना कि सर। पेट्रियन पे आपको लिखा हुआ है। कंफर्म नहीं तो झूठ क्यों बोलते हैं? झूठ बोलना इस्लाम का जुज है, इस वजह से बोल रहे हैं ना। देखें सर बातों को घुमाए ना आप। मैं बातों को घुमा नहीं रहा, आपने आके बिला वजह एक चीज बोली और उसके बाद आपको पता भी नहीं है और आपने झूठ बोला, सर मैं क्या करूं? मैं आपसे कहना चाहता हूँ, इतनी एक छोटी सी बात करना चाहता हूँ हम्म प्लीज। अगर आप डिबेट करते हैं लेकिन किया करें, जो आपने एक्सपोज करना है किया करें, लेकिन रिस्पेक्टफुल मैनर से किया करें, किसी को गाली मैं ना दिया करें। बिल्कुल रिस्पेक्टफुल मैनर से बात कर रहा हूँ, मैं किसी को गाली नहीं देता जब तक वो मुझे गाली नहीं देगा। आप गाली देंगे मैं आपको गाली दूंगा और बड़ी जबरदस्त दूंगा, पहले बता रहा हूँ आपको। नहीं वो तो आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन अल्लाह को और अल्लाह के रसूल को ना इस तरह नहीं गालियां ना मैंने दिया अल्लाह के करें। रसूल को कभी कुछ नहीं कहा, मैंने कहा अल्लाह को अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम हैम अल्लाह के लिए। मुझे बताएं तमाम हैम अल्लाह के लिए है कि नहीं है? तमाम हमद अल्लाह के लिए। हमद हैम सारा कुछ अल्लाह के लिए है ना, अच्छा या मेरी हैम बात किसी सुनो, और के लिए भी है? मेरी बात सुनो।
जी सर बताइए, सुनाइए। मैंने आपसे क्वेश्चन करना था विद रिलेटिंग टू क्रिश्चियनिटी। नहीं सर, मैं अभी आज बात कर रहा हूँ मोहम्मद की विलादत के ऊपर, क्या आप बात कर सकते हैं? विलादत के बारे में तो छोड़ें, मैं आपसे इस मामले में बात करना चाहता था। नहीं सर, मुझे बात करनी है आज विलादत के ऊपर। अगर आप नहीं कर सकते तो आप स्ट्रीम छोड़ सकते हैं सर, क्योंकि मेरा टॉपिक चल रहा है, मैंने उसे कंप्लीट करना है आज। देखें 2 क्वेश्चन है मेरे, अगर आप उनका आंसर कर देंगे तो कोई मसला नहीं है। सर मेरा टॉपिक चेंज होगा, मैं अभी इस वक्त आंसर करने के मूड में ही नहीं हूँ किसी भी किस्म का, क्योंकि मुझे अभी बात करनी है विलादत बासादत मोहम्मद के ऊपर, क्योंकि अभी ईद मिलादुन नबी गुजरा है, आप लोगों को रटा हुआ होना चाहिए ये चीजें। चले मैं फिर इसके बारे में कुछ रिसर्च करता हूँ, उसके बाद फिर मैं चले आप स्ट्रीम पे रिसर्च करिए और फिर आइएगा।